نند ایم این اے شیر اکبر خان پر زن شہزاد اکبر خان پسواڑے بازار کے ددو کرنتینا سینٹر دورے اکڑلے او پخغی کے د مشتو تبلیغیانو ارونو د پارا د میوے دانے انتظام کڑے وو. شہزاد اکبر خان د دین رستو پخ تحصیل مندن کے د امبیلی پا مکان او پگون میں ڈگری کالج چملے کے مشتا تبلیغیان رو د پارا اخم د میوے دانے انتظام کڑے وو. د دین رستو شہزاد اکبر خان سرا د سابقہ امیدوار کبیر خان سرا تحصیل خودخیل دورہ اوکھلا او خلتے د گورنمنٹ ڈگری کالج تو تالے پا مقام او د باچا خان پبلک سکول غرگوشتو پا مقام کے د مشتو تبدیغیان رو د پارا د میوے دانے انتظام کڑے وو. د باقی تفصیل د پارا زمونگا دا ویڈیو رپورٹ او گو رہے کی خدمت کرنی ہے مجھے انسانیت کی خدمت کرنی ہے میں فرقوں کی نہ طرف داری کروں گا میں اللہ کے حکم پر ہی چلوں گا میں فرقوں کی نہ طرف داری کروں گا میں اللہ کے حکم پر ہی چلوں گا جس نے ایک انسان کو بچا لی. یہ تقریباً 42 لوگ ہمارے اس ہوٹل میں آئے تبلیغی بھائی اور تقریباً 21 کے قریب وہ دوسرے ہوٹل میں آئے. یہ ڈاکٹر صاحب بھی کھڑے ہیں, ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن بھی کھڑی ہوئی ہے, پولیس کی طرف سے سیکیورٹی دی گئی ہوئی ہے, ڈاکٹرز بھی یہاں پہ موجود ہے, ٹی ایم ایس اسٹاف, اے سی کا اسٹاف اور ساتھ میں تحصیلدار اور پٹواری, یہ سارے یہاں پہ اویلیبل ہے. اور چونکہ کھانے کا انہوں نے بندوبست کیا تھا, میرے جو پٹواری ہے احسان اس سے بات ہوئی ہے کہ ہم لوگ ان کے لیے کھانا ارینج کرتے, وہ آلریڈی انہوں نے کر دیا تھا, تو اس کے بعد ہم نے تھوڑا سا فروٹ وغیرہ لے کے آئے ان کو دینے کے لیے تاکہ ان کے سہولیات اور ہر ایک چیز یہاں پہ اویلیبل ہے تاکہ ان کی کوئی کوتاہی نہ ہو سہولیات میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو آپ لوگوں کا بہت مشکور ہوں کہ آپ لوگوں نے اپنا ٹائم دیا اس قومی ایشو کے لیے. اچھا اس طرح ہے کہ یہ جب ہمارے پاس جتنے بھی تبلیغی حضرات باہر سے آ رہے ہیں تو یہ اس طرح ہے کہ یہ ان کے ساتھ کوئی امتیازی سلوک کے لیے نہیں ہے بلکہ یہ ان کے لیے اور اس پورے قوم کے لیے ایک احسن اقدام ہے. اور یہ اسی لیے ہے کہ خدا نخواستہ یہ ٹریول کر چکے ہیں تو خدا نخواستہ اگر یہ جو وائرس ہے کرونا والا اگر اس کے جراثیم ان کے جسم کے اندر داخل ہو چکے ہو اور ان کے علامات ابھی تک ان کے جسم کے اندر ظاہر نہ ہو چکے ہو تو ہم ان کو 14 دن کے لیے اپنے پاس اسی لیے رکھ رہے ہیں. خدا نخواستہ اگر ان کے علامات ظاہر ہو تو ان کے گھر والے, ان کے محلے والے اور باقی جو کمیونٹی ہے وہ ان سے متاثر نہ ہو, اپنے ذات پہ بھی یہ اپنے ایک دوسرے سے متاثر نہ ہو, تو ان کو علیحدہ علیحدہ کمروں میں باقاعدہ ان کو بیڈ فراہم کیے گئے ہیں, اٹیچ باتھ روم ہے, کانا ہے, سارے سہولیات ان کو اویلیبل ہے. یہ ہمارے پاس جو ایم این اے صاحب کا بیٹا کڑا ہے انہوں نے ہمارے ساتھ کافی تعاون کیا ہے, اپنے سارے ہوٹل دے دیے اور کافی ارینجمنٹ کیے ہے. گورنمنٹ نے بھی جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے وہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ سے ساتھ شانہ بشانہ کڑی ہے اور وہ سب کچھ کر رہے ہیں. یہ سب کچھ جو ہم کر رہے ہیں وہ اسی لیے کر رہے ہیں تاکہ یہ کمیونٹی اپنے آپ کو بھی سیو کر سکے اور ان لوگوں کو بھی ہم سیو کر سکیں. ڈاکٹر صاحب, اکثر لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ تبلیغی بھائیوں کے ساتھ یہ مطلب یہ ہے کہ زیادتی ہو رہی ہے, ان لوگوں کو کیا پیغام دیں گے؟ میں ان لوگوں کو یہ دو ٹوک پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اس طرح کی کوئی بات ہے نہیں, اور اگر کہیں ہو بھی رہا ہے تو ان لوگوں کو بھی کہتا ہوں کہ یہ جو تبلیغی حضرات ہیں یہ کوئی مجرم بھی نہیں ہے اور ان سے کوئی گناہ بھی سرزد نہیں ہوا ہے. ایک زو الاداد تو تالائی دی یونین کونسل صدر ایما دی وقت کی منگا جدے نو دو گورنمنٹ ڈگری کالج تو تالائی تا جی کم شہزاد خان جدے نو دی دا غد پارا راغلے ہو حالاو کم تبلیغ کسان دا پارا نو آگئی سر رالو آگئی دا پارا کم دا خوراک مراک سامان ممان چی کم رالو آگا خواہ جدے نو آگئی تاوالا کو منگا نن دیر جاتا مشکور یو دو منے شیر اکبر خان پرزن شو شہزاد خان چی پا دی حالاتو کی پا دی مشکل حالاتو کی پا دی گرانو حالاتو کی او پداس و بائی مرض کے دے تبلیغی رونا دی زمنگ دننا نور ملگری پکی دی بیمار دی
زود ایم این اے صاحب ڈیر زیاد شکر گزار یو چپار سخ کم مقام راغل دل مونگ لحلاس را کرده ده و دل ده چکم ده بیماری راغل ده نو پدی که بیل بیل کسانو مانی چکم ده نغی ده غو کو او گرده ده و ویزیتی او کو او دوانو مام جدلی یوسف زیده ده تحصیل ایسی سیب اٹا سپورس صدر ایمان تحصیل خود خیل او مونگ ده شیر اکبر خان امینی سیب او ده کبیر خان ده ملگرو شکریہ ده کن چه بده سخت و حالاتو که مثال رالو ده ده درمند و خلق و تپوسی او کو اللہ تعالیٰ طرف چکم و باپ منگ نازل شیر بٹور عالم ادے بارہ کے زنگ مشران آغر خود و خیلتا منگ ڈیر زیات شکریہ ادا کروں زکا چتا منگ وینو پر سوشل میڈیا باندھے زمنگ ایم این اے سے زویر شہزاد زمنگ کینڈیڈیٹ کبیر خان زمنگ مشر اقبال خان رپیت لالا شمشاد بادشاہ نور زمنگ طول مشران دلتا شہزاد اکبر خان کبیر خان شمشاد بادشاہ دی چدئی رال زمنگ دالا کے دورہ اکڑا او زمنگ دالا کے دب مشران موجود دی غرغشتو د کلی د طرف نا ایم این اے صاحب زوی شہزاد اکبر خان او زمنگ سابقہ کینڈیڈیٹ کبیر خان اقبال خان او دئی سرا دراغل مگر د ٹولو شکریہ ادا کوم د غرغشتو کلی د طرف نه زو د خپل کلی د طرف نه شهزاد اکبر خان دی تو کبیر خان او شمشاد خان زمونږ خان جی چې ګمولار لې دې ډیر زیات شکریہ ادا کوم چې دې دل ته زمونږ پرې قرنطین یا کې کم مریضان دی دل ته کې هغه د پاره کم راشن ناړو دې مخې رستو شهزاد اکبر خان پر زند شیر اکبر خان ایم این اے دل ته راغلې ډیر زیات مشکور یو سابقہ کینڈیڈیٹ زمنگ پی ٹی آئی کبیر خان غیم مشکور یو بڑے سخت وقت کے غیر دلتا کے تو تالائی کرنتی نہیں آتا وزٹ کو دلتا بادشاہ خان جی کم کرنتی نہیں آتا دیتا وزٹ کو لیکا اغبل رز شیر اکبر خان جی کم دینو درگلائی دا پارا غریبانہ دا پارا دا پیکچ پا دا سے بدا کی او 50,000 روپے مرکڑی دی او من خپل دل تم لگا اجی سے میر خسن اجی سے بغیم 1,00,000 روپے دا کڑی دی من بغیبان 80 خاندانوں تا پیکج ور رسول دی شیر اکبر خان دے کبیر خان دے دے زمنگ پختنہ کڑلا تبوسن کڑلی او باقاعدہ راضی منگلا اور ادھر مرگورو دو ٹول شکریہ ادا کول غواړم چې دی منگ تلا کا مخ کے پٹی ریبون زمنگ تپوس کڑے دے اس رال زمنگ زائتا یاد آکو چې دی منگلا راغلی دی تپوس پختنہ اکڑلا او بہرحال منگ سر خو پدی کلی کے چکم دن دو کرونا مسئلہ نشتا او بہرحال چې دی زمنگ پختنہ کے نمو ڈیر زیادہ شکریہ ادا کو دے السلام علیکم زمان مشتاق تھے او زم ڈانڈا روسی دن کے ماں دبدی ملمنو منگ شکریہ ادا کو دئی راغلی دی پار سکے منگ نہ تپوس کر دے یار یوشکی